अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़। मैं हूं अरूबा खान। मैं हूं ज़ौक अहमद और मैं हूं महविश निसार। बुलेटिन का आगाज करते हैं। आपको बताएं कि इंटरबैंक में डॉलर 39 पैसे महंगा हो गया है। डॉलर 177 रुपए से तजावुज कर गया। इंटरबैंक में डॉलर 177 रुपए 10 पैसे का हो गया है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात ये जानेंगे अपने नुमाइंदे शराज अहमद से। जी शराज अहमद, आगाह कीजिएगा, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? अभी आपको इस वक्त आगाह कर रहे हैं, शराज अहमद से भी तफसीलात जानेंगे। इंटरबैंक में डॉलर 39 पैसे महंगा हो गया। डॉलर 177 रुपये से तजावुज़ कर गया। इंटरबैंक में डॉलर 177 रुपये 10 पैसे का हो गया है। इंटरबैंक में डॉलर 39 पैसे महंगा हो गया है। डॉलर 177 रुपये से तजावुज़ कर गया। इंटरबैंक में डॉलर 177 रुपये 10 पैसे का हो गया है। जी बिल्कुल, डॉलर किसी भी तरह से कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। इंटरबैंक में डॉलर 39 पैसे महंगा हो गया है। शिराज अहमद से इस बारे में जानते हैं। शिराज, बताइएगा, डॉलर के आगे तो कोई भी बंद नहीं बांधा गया। जी बिल्कुल, डॉलर जो है वो आए रोज नए रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड कायम कर रहा है और आज भी ट्रेडिंग के आगाज के साथ ही इंटरबैंक मार्केट में डॉलर जो है वो जबरदस्त उसमें इजाफा देखा गया और 39 पैसे इजाफे के बाद 177 रुपए की बुलंद तरीन जो सतह है वो तजावुज कर चुका है। इस वक्त इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 177 रुपए 10 पैसे की सतह पर ट्रेड होता हुआ देखा जा रहा है, जबकि गुज़िश्ता 6 माह के दौरान डॉलर जो है 20 रुपए से ज्यादा महंगा हो चुका है, जिसकी वजह से न सिर्फ मुल्क पर आयद वाजिबुल अदा कर्जे जो है वो 2000 अरब रुपए तक बढ़ चुके हैं, जबकि जो इम्पोर्टेड आइटम्स हैं उनकी भी जो है वो अब कीमतों में इजाफा होने का खदशा है। साथ ही साथ डॉलर महंगा होने से जहां महंगाई में इजाफा होगा, वहीं दरामदी अशिया की कीमतें मजीद महंगी होने से आने वाले दिनों में मजीद जो है वो महंगाई का तूफान बर्पा होने के जो खदशात हैं वो जाहिर किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब स्टेट बैंक की जानिब से वक्तन इकदाम भी किए गए डॉलर को कंट्रोल करने के लिए, लेकिन ये इकदाम सिर्फ वक्ती तौर पर ही जो है फायदेमंद साबित हो सके और डॉलर जो है कुछ ही रोज की गिरावट के बाद दोबारा जो है वो बुलंदियों की सतह पर देखा जा रहा है और आज भी ट्रेडिंग के आगाज के साथ ही इंटरबैंक मार्केट में डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह 177 रुपए 10 पैसे की सतह पर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। इंटरबैंक के साथ साथ ओपन मार्केट में भी डॉलर जो है वो इजाफे की तरफ राग़िब है। जी ठीक है, इंटरबैंक में डॉलर इजाफे की तरफ राग़िब है। हमारे साथ मौजूद थे शराज अहमद, शुक्रिया आपका। इसी पर बात करते हैं ऑल पाकिस्तान करेंसी डीलर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी ज़फ़र पराचा साहब से। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ज़फ़र साहब, ये फरमाइएगा, तमाम अंदाजे गलत साबित हो रहे हैं, डॉलर तो किसी भी तरह पकड़ में नहीं आ रहा, क्या कहेंगे आप? अभी तक जो जितने भी हमारे माशी माहिरीन हैं उनके अंदाजे सारे के सारे फेल हो गए हैं, क्योंकि जो हमको इकोनॉमिक जो फंडामेंटल्स बताए गए थे हमारे, वो तो सारे के सारे बेहतरीन थे। उसके मुताबिक तो डॉलर को 165 रुपए से ऊपर नहीं जाना चाहिए था। वक्ती तौर पे हम लोग समझ रहे थे कि शायद भाई ये डिमांड सप्लाई वाली बात है, लेकिन अब ये बात समझ से बाहर है कि सऊदी अरब से $3 बिलियन आ गए, तेल भी हमको उधार पे मिल रहा है और सारी चीजें हमारी सही जा रही हैं। हमारा रिजर्व भी ठीक है, हमारा इनवर्ट रेमिटेंस भी ठीक है और हमारे जो ऑयल प्राइस वगैरह है बाहर वो भी कम हो रही है। तो जो हमारा इंपोर्ट का बिल है उस पर भी फर्क आता जा रहा है, कम होता जा रहा है। उसके बावजूद डॉलर रुकने का नाम नहीं ले रहा। तो या तो ये IMF की दीगर शराइत के साथ एक ये भी शर्त है कि जी आपको अपना रुपये डिवैल्यू करना है, लेकिन आखिर कितना करना है ये भी एक सवाल है। इस वक्त सबसे बदतरीन जो करेंसी है वो पूरे खित्ते में हमारी है, तो ये समझ से बाहर है कि कहाँ ये टिक जाएंगी और क्या होगा। वैसे मेरे हिसाब से इतने बुरे हालात नहीं है जितना हमारा रुपए का हालत खराब है। शुक्रिया आपका ज़फ़र पराचा साहब 92 न्यूज़ को वक्त देने के लिए। और नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन के रोकने के बावजूद वज़ीर आज़म को दौरा पेशावर करना पड़ा। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आज़म को पेशावर का दौरा करने से रोका था। डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर पेशावर ने वज़ीर आज़म इमरान खान को ख़त में कहा था कि ज़ाब्ता इखलाक के मुताबिक आप किसी इंतखाबी हल्के का दौरा नहीं कर सकते। दौरा करने पर आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इलेक्शन कमीशन के नोटिस पर वज़ीर बराए आला तालीम कामरान बंगश का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा पेशावर सरकारी नौइयत का है। वज़ीर आज़म इमरान खान सिर्फ गवर्नर हाउस की एक सरकारी तकरीब में शरीक होंगे। बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे इरफान मूसाज़ई से। इरफान मूसाज़ई, आगाह कीजिएगा, वज़ीर आज़म इमरान खान आज पेशावर का दौरा कर रहे हैं, इस मामले पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से क्या हिदायत जारी की गई थी?
جی بالکل، وزیراعظم عمران خان آج پشاور کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں آج جو ہے پشاور میں وہ نیا پاکستان کارڈ کا اجرا کا جو ہے وہ تقریب سے خطاب کریں گے۔ ریجنل مانیٹرنگ آفیسر جو ہے پشاور، انہوں نے عمران خان کو خط لکھا تھا وزیراعظم کو کہ وہ پشاور کا دورہ نہ کرے، چونکہ یہاں پر بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں 17 اضلاع میں۔ تو جب بھی انتخاب کی ڈیٹ اناؤنس ہوتی ہے تو کوئی بھی وزیراعظم، صدر یا کوئی بھی وزیر، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ انتخابی حلقے کا دورہ نہیں کر سکتا اور نہ ہی کوئی ترقیاتی اسکیم کا اعلان کر سکتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ وزیراعظم عمران خان کو خط لکھا گیا تھا کہ یہ ضابطہ اخلاقی خلاف ورزی ہوگی اور وہ اس چیز کا خیال رکھے اور پشاور کا دورہ جو ہے وہ منسوخ کرے۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے وزیراعظم عمران خان جو ہے وہ پشاور کا دورہ کر رہے ہیں اور گورنر ہاؤس میں جو ہے وہ نئے پاکستان کارڈ کا افتتاح کرے۔ اس پر جو ہے وہ صوبائی وزیر اعلیٰ تعلیم، ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیراعظم کا دورہ جو ہے وہ سرکاری نوعیت کا ہے اور وہ سرکاری تقریب سے خطاب کریں گے تو جو ضابطہ اخلاقی جو ہے وہ اس نوعیت میں نہیں آتا۔ تو وزیراعظم عمران خان جو ہے وہ آج پشاور کا کامران دورہ مگش کا یہ کہنا ہے کہ وزیراعظم عمران خان کا یہ سرکاری نوعیت کا ہے۔ ٹھیک ہے عرفان مسزئی، آپ ساتھ ہی رہیے، اسی بیچ ہمیں جوائن کیا ہے سابق سیکریٹری الیکشن کمیشن آف پاکستان قمر دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قمر دلشاد صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ کہیے گا کہ کیا وزیر اعظم کو یہ بتایا نہیں گیا کہ 19 دسمبر کو بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اس کے باوجود ان کا پشاور کا دورہ کرنا، آپ اس معاملے کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اصولی طور پر پاکستان کو جو ان کی آئینی اور قانونی ٹیم ہے، جس میں وزیر قانون بھی شامل ہیں اور باقی بھی ایڈوائزر شامل ہیں، وہ حقائق کو نہیں بتاتے کہ جناب یہ الیکشن کمیشن پاکستان نے چونکہ لوکل گورنمنٹ کا جو ہے شیڈول جاری کر دیا ہے صوبہ خیبر پختونخوا میں اور 19 دسمبر کو انتخابات ہوئے ہیں، تو اس موقع پر آپ کا جانا مناسب نہیں۔ لیکن یہ جو ہمارے جو وزراء ہیں وہ ان کو بریف نہیں کرتے، وہ خوشامد میں لگے رہتے ہیں۔ تو بہرحال الیکشن کمیشن پاکستان نے بہت جرات مندانہ قدم اٹھایا ہے اور اس شفافیت کی طرف ایک بہت اہم پیش رفت ہو گئی ہے۔ اور اسی طرح جو وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ اپنے علی پور گنڈا پور کو بھی وہ اپنا کو وارننگ دیں، سرزنش کریں۔ پرائم منسٹر صاحب بڑے جمہوری عمل کی شخصیت ہیں، پاکستان کے چیف ایگزیکٹو ہیں اور سب ان کا احترام کرتے ہیں، تو ان کو اپنے وزیروں کو بھی چاہیے کہ آپ کو سرزنش کریں اور پر نگاہ رکھیں اور ان کی حرکتوں سے آگے بڑھے گے۔ آپ کو آگاہ کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو کی تحقیقات کے لیے دائر درخواست پر سماعت، اٹارنی جنرل درخواست کے قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے پر معاونت کے لیے پیش۔ یہ بتائیں یہ عدالت کس کو تحقیقات کے لیے ہدایت دے؟ چیف جسٹس کا اٹارنی جنرل سے استفسار۔ تفصیلات جانتے ہیں 92 نیوز کے نمائندے حسین احمد سے۔ حسین، عدالتی کارروائی کے بارے میں آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اہم کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو کی تحقیقات کے لیے دائر درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہزاروں لوگوں کو نوکری سے نکال دیا گیا، ان کی کوئی ویڈیو نہیں آئی۔ یہ پراکسی جنگ ہے، ایک شخص کے لیے بار بار ویڈیو آ رہی ہیں۔ ہر کوئی آج کہہ رہا ہے کہ میرے پاس 2 ویڈیو ہیں اور 4 ویڈیو ہیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ سینکڑوں لوگوں کی زمینوں پر قبضہ ہو جاتا ہے، اس کی کوئی ویڈیو نہیں آتی۔ چیف جسٹس نے پوچھا کہ بعض کا عدلیہ کی آزادی کے لیے بڑی جدوجہد ہے۔ آج جو ہے وہ درخواست گزار صلاح الدین کو سنتے ہیں، جس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ آج یوم حساب ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ماضی کے تمام معاملات کو بحث کے لیے پارلیمنٹ بھیج دیا گیا تھا، یہ بھی پارلیمنٹ بھیج دیں۔ ایک سزا کے خلاف اپیل اس کورٹ میں چل رہی ہے، جبکہ اس ایک اپیل کے لیے پوری عدلیہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی۔ درخواست گزار نے کہا کہ جن کے کیسز ہیں وہ عدالت نہیں آئے، میرا موقف یہ ہے کہ عدالتوں کو متنازع کیا جا رہا ہے۔ جس کے بعد سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی آڈیو کی تحقیقات کے لیے دائر درخواست پر سماعت 24 دسمبر تک ملتوی کر دیا اور عدالت نے آئندہ سماعت پر بھی درخواست کے قابل سماعت ہونے پر دلائل جو ہے وہ طلب کر دیے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ حسین احمد، آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے پولیس کو پاکستان کا سب سے کرپٹ ترین محکمہ قرار دے دیا۔ کرپشن میں عدلیہ کا دوسرا نمبر ہے، جبکہ ٹھیکے دینے والے ادارے تیسرے نمبر پر ہیں۔ عوام کی اکثریت کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کی احتساب پالیسی مکمل طور پر جانبدارانہ ہے۔ اس پر رپورٹ کر رہے ہیں کراچی سے وقاص باقر۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل 2021 کے سروے میں محکمہ پولیس کو سب سے زیادہ کرپٹ قرار دیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق کانٹریکٹ ٹینڈرنگ اور صحت کے شعبوں میں بھی کرپشن زیادہ رہی۔ سروے میں شہریوں نے احتسابی مہم کو غیر تسلی بخش قرار دیا۔ کہا گیا کہ کمزور احتسابی نظام، طاقتور افراد اور کم آمدن کرپشن کی 3 بڑی وجوہات ہیں۔ مقامی حکومتوں کا نظام نہ ہونے کو بھی کرپشن کی وجہ قرار دیا گیا ہے۔ سروے میں شہریوں نے کہا ہے کہ سخت ترین سزائیں سزا یافتہ کرپٹ افراد کو
अवामी ओहदों पर आने की मुकम्मल पाबंदी की जरूरत है। सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में गुज़िश्ता 3 वर्षों में महंगाई और बेरोजगारी में इजाफा और आमदन कम हुई है। 92% पाकिस्तानियों की राय है कि गुज़िश्ता 3 बरस में महंगाई और अशिया की कीमतों में सबसे ज्यादा इजाफा हुआ। सर्वे में अच्छी बात यह है कि शहरियों की बड़ी तादाद को लगता है कि कोरोना वबा के दौरान रिलीफ इकदामात में रिश्वत का अंसर नहीं था और कोरोना इमदाद के लिए सरकारी मुलाजमीन ने रिश्वत नहीं ली। वफाकी वजीर बराए बहरी उमूर अली हैदर जैदी की मलेशिया के वजीर और वफ्द के सरबराह से इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के दफ्तर लंदन में मुलाकात हुई। मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात पर बातचीत की गई। मज़ीद जानते हैं गुलाम हुसैन अवान की इस रिपोर्ट में। वफाकी वजीर बराए बहरी उमूर अली हैदर जैदी ने मलेशिया के वफ्द के सरबराह और वजीर आजम के महकमे में वजीर डॉक्टर वीका सेविंग से लंदन में इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के सदर दफ्तर में मुलाकात की और बहरी उमूर में दो तरफा और IMO के दायरा कार में ताउन पर तबादला ख्याल किया। वफाकी वजीर पोर्ट्स एंड शिपिंग अली हैदर जैदी ने मलेशिया के वजीर को पाकिस्तान की जानिब से समुद्री मैदान में क्लीन एंड ग्रीन शिपिंग के फरोग समेत दीगर इकदाम से आगाह किया। डॉक्टर सेविंग ने पाकिस्तानी वफ्द को डोमेन में मलेशिया के पेशरफ्त के बारे में आगाह किया। दोनों रहनुमाओं ने बंदरगाहों की देखभाल के शोबों में ताउन, इलाकाई और ट्रांसशिपमेंट के मामलात और मैरीटाइम के शोबे में सलाहियत साजी पर तबादला ख्याल किया। वाज़ेह है कि बैनुल अक़वामी मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन अक़वाम मुत्तहिदा की एक खुसूसी एजेंसी है जो बैनुल अक़वामी जहाज रानी की हिफाजत और इसको बेहतर बनाने और बहरी जहाजों से होने वाली आलूदगी से निमटने के इक़दामात के लिए जिम्मेदार है। इस वक्त तंजीम के अरकान की तादाद 175 है। पाकिस्तान 1958 से इस तंजीम का फ़ाल रुकन है। वफाकी वजीर अली जैदी IMO असम्बली के 32वें इजलास में पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत कर रहे हैं जो कि 6 से 15 दिसंबर तक लंदन में जारी रहेगी। गुलाम हुसैन अमान, 92 न्यूज़, लंदन। बरतानिया में माहिर इमिग्रेशन कवानीन शहजाद सईद ने कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान और बरतानवी हुकूमत के दरमियान नए मुआहदे के तहत तारकीन वतन की मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारकीन वतन को माहिर कानून के जरिए अपनी दरख्वास्त दायर करनी चाहिए। उनका मजीद क्या कहना था, ये जानते हैं गुलाम हुसैन अमान जिनसे उन्होंने खुसूसी बातचीत की है। आप जिस वादे की बात कर रहे हैं वो एक एग्रीमेंट है जो कि रीएडमिशन पॉलिसी है। रीएडमिशन पॉलिसी जो कि एक एग्रीमेंट है बिटवीन पाकिस्तान गवर्नमेंट एंड UK गवर्नमेंट। ये जो एक एग्रीमेंट है ये कब हुआ है एग्रीमेंट? ये अभी इसके ऊपर इन्होंने ड्राफ्ट एग्री किए हैं जो कि अपनी रिस्पेक्टिव कैबिनेट्स के पास गए हैं और आई थिंक बाय अर्ली दिस मंथ जो है ना ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा। लेकिन दोनों ने जो बेसिक ड्राफ्ट था उसके ऊपर इन्होंने एग्रीमेंट दोनों गवर्नमेंट्स का इसके ऊपर हो गया। कैबिनेट्स के पास इसकी अप्रूवल है और देन इसके बाद ये इस पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। बेसिकली रीएडमिशन पॉलिसी है जो कि एक बायलैटरल कॉपरेशन है गवर्नमेंट्स का एक दूसरे के साथ। वो इस हवाले से कि जो लोग अनऑथराइज्ड हैं, चाहे वो यूनाइटेड किंगडम में है चाहे वो पाकिस्तान में है, तो उनको इलीगल इमिग्रेंट्स कह सकते हैं, फेल्ड असाइलम सीकर्स कह सकते हैं, ओवरस्टेयर्स कह सकते हैं। वो तमाम लोग जो कि अनऑथराइज्ड हैं, जिनके असाइलम क्लेम्स रिफ्यूज़ हो चुके हैं, जब उनके ये असाइलम क्लेम रिफ्यूज़ हो गए, उनके पास कोई लीगल बेसिस नहीं है रहने के लिए, तो उनको इस एग्रीमेंट के तहत वापस भेजा जा सकेगा जो कि एक स्विफ्ट एडमिनिस्ट्रेटिव रिमूवल होगा टुवर्ड्स रिमूविंग देम। एक्सट्रेडिशन जो है वो बेसिकली क्रिमिनल्स के लिए है जो मतलब क्रिमिनल एक्टिविटी करते हैं, उनको वापस अपने मुल्क में लेके जाने के लिए एक एग्रीमेंट है। तो जो पाकिस्तान और UK के दरमियान कोई एक्सट्रेडिशन का कोई एग्रीमेंट नहीं है। जो एक्सट्रेडिशन है वो आप एक्सट्रेडिशन एक्ट 2003 है, उसके सेक्शन 194 में आप एक एड हॉक जो है ना कि एग्रीमेंट कर सकते हैं एक सर्टेन पर्सन के लिए, किसी के लिए जिसको वापस भेजना हो। तो ये डिफरेंट है देन रीएडमिशन पॉलिसी। तो इनका जो अगर हम ये कहें कि हुकूमत पाकिस्तान एक्सट्रेडिशन ट्रीटी करना चाहती थी वो नहीं हुई, लेकिन उन्होंने ये वाला एग्रीमेंट कर लिया। देखिए उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकली और नॉन पॉलिटिकल मसले उसमें जो है ना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। उसमें ह्यूमन राइट्स की वायलेशन बहुत ज़्यादा है, उसमें ह्यूमन राइट्स जो एलिमेंट है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस वजह से उसमें कानूनी पेचीदगियाँ काफ़ी ज़्यादा है एक्सट्रेडिशन में, जिसके लिए उसको इम्प्लीमेंट करना मुश्किल है। ये जो प्रपोज जो चेंज है इसकी जो नेशनलिटी लॉ को स्ट्रिप ऑफ करने की जो है, ये इसका काफ़ी वाइड डेफिनेशन इसकी काफ़ी वाइड है। इसका इम्पैक्ट सिर्फ किसी एक बंदे पर, एक तबके पर, एक कम्युनिटी पर नहीं है। ओवरऑल वो तमाम लोग जो कि वहाँ पर आए और यहाँ पर आके सेटल हुए हैं, ये उन सब के ऊपर है उसका इम्पैक्ट। बर्मिंघम के दारुल इरफान सेंटर में सिलसिला नक्शबंदिया अवैसिया के अमीर मोहम्मद इकराम अवान की चौथी बरसी के मौके पर उनकी दीनी, रूहानी और तालीमी खिदमात के मौजू पर प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें बरतानिया भर से अक़ीदतमंद साइलीन ख़वातीन और हज़रात ने भरपूर शिरकत की। रिपोर्ट कर रहे हैं आबिद काज़मी।
सिलसिला नक्शबंदिया वैसिया के अमीर मोहम्मद अकरम अवान मरहूम की चौथी बरसी के मौके पर दारुल इरफान बर्मिंघम में उनकी दीनी और रूहानी खिदमात के मौजू के हवाले से प्रोग्राम मुनक्कद किया गया। इस मौके पर दारुल इरफान सेंटर में बरतानिया के निगरान ज़मीर अवान ने हाज़रीन से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हज़रत अमीर मोहम्मद अकरम अवान रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान करीम का सहल तरीन तर्जमा किया, 3 मरतबा कुरान करीम की तफसीर फरमाई और तसव्वुफ के मौजू पर मुतअद्दिद कुतुब तसनीफ की। हाफिज़ फरहान मराज, चौधरी मुबशर, मज़र मलक, आमिर गुल, नुसरत इकबाल, चौधरी इशफाक और दीगर ने भी चौथी सालाना बरसी के मौके पर खिताब करते हुए अमीर अकरम अवान की खिदमात को खराज अकीदत पेश किया। तकरीब के शुरका ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अमीर मोहम्मद अकरम अवान मुफस्सिर कुरान थे। उनकी तालीमात, कुरान की तफसीर और तर्जमा हमारी आने वाले नस्लों के लिए मशले राह हैं। Today we organized a special event in memory of Qasmi Fuzat, Amir Muhammad Akram Awan, rahmatullah alayh, who was the Sheikh of Silsila Naqshbandiya Awasiya. And for us, people living in the UK, especially of Muslims, I think he done great favor to us, visiting us for a number of years and actually introducing us to Silsila Naqshbandiya Awasiya, and especially with tasawwuf, which is tazkiyah, to clean ourselves, our hearts. आप एक ऐसी हमजियत शख्सियत हैं कि उनके बारे आगाज़ तो किया जा सकता है, उनकी खिदमात का लामहदूद सिलसिला है। आप मुतरजमल कुरान थे, आप मुफस्सिर कुरान थे, आप मुफक्किर कुरान थे। आपने कुरान हकीम का बेहतरीन और आसान फ़हम तर्जमा फरमाया जो आम लोगों की समझ में आ जाता है और मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। आपने 2 कुरान पाक की तफसीर लिखी हैं। मुफक्किर, मुफस्सिर, अदीब, शायर, शिकारी, बिजनेसमैन, आप दुनिया का कोई भी शोबा लें तो उनमें आप जैसी मिसाल ढूंढना मुश्किल है। तो अल्लाह ताला ने आपको वो मलका अता किया था। मैंने अपनी ज़िंदगी में अगर किसी शख्स को देखा कि हक़ की बात को जैसे अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म है उस तरह कहते हुए, तो वो मौलाना अमीर मोहम्मद अकरम अवान रहमतुल्लाह अलैह थे। शुरका का मजीद कहना था कि इस तरह के रूहानी महाफिल से हमारे नौजवानों की दीनी और माशरती तरबियत होती है। बरतानिया में इस तरह की महाफिल नई मुस्लिम नस्ल के लिए ऑक्सीजन का काम करती हैं। इन महाफिल का सिलसिला जारी रहना चाहिए। आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। ब्रेडफोर्ड में सुन्नी जमीयत अवाम यूके की जानिब से फातिमिया कॉलेज में जश्न गौसिया और 11वीं शरीफ कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसकी सदारत पीर सैयद इरफान शाह मशहदी ने की। रूह परवर कॉन्फ्रेंस में बरतानिया भर से जय्यद उलमा और सना खान मुस्तफ़ा ने चौक दर चौक शिरकत की। इसका अहवाल रिपोर्ट कर रहे हैं वक़ार बाबर। सुन्नी जमीयत अवाम यूके ब्रेडफोर्ड के ज़ेर एहतमाम होने वाली रूह परवर महफल में बरतानिया भर से उलमा इकराम, मशाइख उज़्ज़ाम, आशिकान गौस आज़म और नात ख़्वाह हज़रात ने भरपूर शिरकत की। ब्रेडफोर्ड के फातिमिया कॉलेज में जश्न गौसिया और 11वीं शरीफ कॉन्फ्रेंस की सदारत हज़ूर हुज्जतुल इस्लाम पीर सैयद इरफान शाह मशहदी मसवी ने की। इस मौके पर उन्होंने हज़ूर गौस पाक के हयात मुबारका के हवाले से ईमान अफरोज़ बयान किया। रूह परवर महफल में पीर सैयद अस्की जलालुद्दीन, मुफ्ती मोहम्मद बशीर अहमद, साहबजादा पीर हसन महमूद शाह, साहबजादा पीर सैयद अब्बास अली शाह बुखारी, इलामा पीर सैयद सुल्तान शाह मशहदी, सैयद अब्दाल शाह जिलानी, मोहम्मद इरफान अरफानी कादरी, अलामा नबील अफजल अरफानी कादरी, खलीफा शाहिद हुसैन, हाफिज असद अयाज और दीगर अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर उलमा कराम ने रूह परवर खिताब किया। सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न सिर्फ खूबसूरत नातिया कलाम पेश किया बल्कि हजूर गौस पाक की शान में मनकबत भी पेश की। इस मौके पर फिजा फलक शिगाफ नारों से गूंजती रही।
بعد میں بغداد شریف سے غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے روزہ مبارک کی چادر کی زیارت بھی کروائی گئی جو پیر سید عرفان شاہ مشہدی کو تحفے میں دی گئی تھی۔ فاطمیہ کالج بریڈ فورڈ میں آج حضرت غوث پاک سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا سالانہ عرس مبارک جشن غوثیہ کے نام سے منعقد ہوا۔ علماء کرام، سادات کرام نے بڑی تعداد میں اس میں تشریف لائے اور کثیر تعداد میں عوام اس میں شریک ہوئے۔ حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی پیران پیر ہیں، آپ نے لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو اپنے مواعظ اور نصیحت کے ذریعے اور سیرت و کردار کی روشنی سے لوگوں کے باطن کو اجالا ہے۔ جشن غوث پاک کی محفل منعقد کی گئی اور ماشاءاللہ بہت ہی احسن انداز میں علماء کرام نے اپنے بیانات کا اظہار کیا اور یہی پیغام دیا کہ محبت اور سلامتی کا پیغام یہاں سے دیا گیا ہے۔ The bad attitudes a person can have, such as jealousy, such as backbiting and other inner difficulties and inner ailments that the person has, this is removed through spiritual cleanliness, and this is attained when we uphold and hold on and grasp to the likes of Sayyidina Ghaus Pak radiyallahu ta'ala an. عرس مبارک حضور غوث اعظم کا جو پروگرام تھا وہ منعقد کیا گیا، اور میں سمجھتا ہوں آج کے علماء کو بھی ان کی سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے اور اس طرح اسلام کی دعوت دینی چاہیے، اور ہم غیر مسلموں کو پاس بٹھائیں، سینے سے لگائے، پھر کلمہ پڑھائے۔ So our aim and objective was to bring the youth and to make the youth understand how to appreciate the awliya and follow the spiritual line which will lead to peace and obedience, and this is the message of Islam, and this is no doubt the way of the awliya. مشرق و مغرب، شمال و جنوب میں حضور غوث پاک کے ماننے والے عقیدت مند نیاز مند ہیں۔ آج بھی ضرورت ہے کہ ہر مسلمان کے دل میں اولیاء کاملین کی محبت ہو اور انہی کے پاس بیٹھے، کیونکہ اللہ نے بھی قرآن مجید میں یہی فرمایا انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفانی مسلما والحقنی بالصالحین۔ صوفیاء نے پیار محبت کی تعلیم دی، گناہگار کو اپنے سینے سے لگایا اور پاکیزگی کا سبق دیا۔ آج بھی ضرورت اسی بات کی ہے کہ صوفیاء کی تعلیم کو عام کیا جائے۔ آخر میں امت مسلمہ کی سلامتی، اتحاد اور اتفاق کے لیے دعا کی گئی اور شرکا میں لنگر غوثیہ تقسیم کیا گیا۔ وقار بابر مغل، 92 نیوز، بریڈ فورڈ۔ بارسلونا کے نواحی علاقے روبی میں قتل ہونے والے پاکستانی نوجوان حافظ شہباز اور سماجی ورکر حاجی نوید اسلم کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کی غرض سے بارسلونا میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اوورسیز پاکستانیوں نے بھرپور شرکت کی اور مرحوم ہم وطنوں کی یادیں تازہ کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں شاہد احمد شاہد۔ بارسلونا کے نواحی علاقے روبی میں قتل ہونے والے پاکستانی نوجوان حافظ شہباز کے لیے تعزیتی ریفرنس اور سماجی ورکر حاجی نوید اسلم وڑائچ کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کی غرض سے بارسلونا میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کا اہتمام اہلیان روبی اور مرحوم حافظ شہباز کے قریبی عزیزوں چودھری پرویز اور محمد افضال نے مل کر کیا تھا۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ اتنے کم وقت میں ڈیڈ باڈی لے کر پاکستان روانہ کرنا کسی کارنامے سے کم نہیں۔ عام طور پر ایسے حادثات میں ڈیڈ باڈی پاکستان روانہ کرنے میں 3 ماہ لگ جایا کرتے تھے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ ہم نہ صرف حاجی نوید اسلم کی خدمات کو سراہتے ہیں بلکہ ہمیشہ ان کا ساتھ دیں گے۔ نوید بھائی کا ہم بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنی جلدی ہماری میت پاکستان بھیجی ہے، اور اسپین میں جتنے پاکستانی بھائی ہیں سب نے ہمارا بہت زیادہ ساتھ دیا ہے، اور ہم سب کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جتنی کمیونٹی ہم روبی کی ہے نا، ہمارے ساتھ نوید صاحب نے بہت بڑی نیکی کی ہے، جو 1-2 دن میں انہوں نے ادھر سے ہمیں لاش لے کر جو ہے فارغ کر دیا تھا، ہم نے ہمارے وارثوں تک پہنچا دی ہے۔ شکریہ ادا کرتے ہیں جناب نوید وڑائچ صاحب کا، اہلِ روبی کی طرف سے، جنہوں نے اتنی کم وقت میں وہ لاش ہماری پہنچائی، اور ہمارے ساتھ جو انہوں نے سلوک کیا وہ بھائیوں سے بڑھ کے کیا ہے۔ یہاں پہ جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بارسلونا کی کمیونٹی جو ہے وہ متحد ہے، وہ جو بھی کوئی بھی اس طرح کی کوئی ایک دوسرے کو ضرورت پڑتی ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ روبی اس میں ہمارا ایک بھائی قتل ہوا ہے، اس کی پہلے تو ہم پرزور مذمت کرتے ہیں، پھر ہم ان کے جو ورثاء ہیں ان کے ساتھ ہماری ہمدردی ہے، ہر قسم کی سپورٹ ہم نے پہلے بھی کی ہے، پیچھے بھی کریں گے۔ حاجی صاحب ہمارے دوست ہیں، انہوں نے اس میت کو بڑی مشکل میں بہت ہی تھوڑے دن میں، بلکہ 1 دن میں کلیئر کرا کے دیا ہے۔ حاجی صاحب کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جی، یہ جو روبی میں ہمارے بھائی شہید ہوئے ہیں،
اس کی جسد خاکی حاصل کرنے کے لیے تمام پاکستانی کمیونٹی ماؤں بہنوں کی دعائیں شامل تھیں. آج سے پہلے جتنے بھی قتل کیس کے واقع ہوئے ہیں 3 ماہ 4 ماہ لگے ہیں. یہ پہلا ایسا کیس ہے پورے اسپین میں کہ جس کو ایک دن میں ہم نے جسد خاکی حاصل کیا, اور اس کیس کو میں خود ڈیل کر رہا ہوں, خود دیکھ رہا ہوں. حاجی نوید کو ان کی خدمات کے اعتراف میں اعزازی شیلڈ پیش کی گئی, جبکہ تقریب میں مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے دعائے مغفرت کی گئی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد احمد شاہد, 92 نیوز, بارسلونا, اسپین. ریپبلکن پارٹی سے تعلق رکھنے والے ناسا کاؤنٹی کے نامنتخب کاؤنٹی ایگزیکٹو بروس بلیک مین نے اپنی انتظامیہ میں مسلمانوں کو شامل کرنے کا اعلان کر دیا. خرم شہزاد کی رپورٹ. امریکہ میں ناسا کاؤنٹی کے نو منتخب کاؤنٹی ایگزیکٹو بروس بلیک مین نے اپنی انتظامیہ میں مسلمانوں کو شامل کرنے کا اعلان کر دیا. انہوں نے یہ اعلان اپنی نئی ٹیم سے ملاقات کے بعد ٹیم میں شامل واحد پاکستانی اور لانگ آئی لینڈ میں پاکستانی کمیونٹی کی ممتاز شخصیت اکرم چودھری کے ساتھ پاکستانی میڈیا سے خصوصی ملاقات کے بعد کیا. He is putting together a list of recommendations that he has for positions in my administration, and I think it's important to have representation from all communities. So we're already working on that in the transition. I'm not waiting till January. We're going to hit the ground running when I'm sworn in. بروس بلیک مین کا کہنا تھا کہ وہ اپنی انتظامیہ میں مسلمانوں کو شامل کریں گے, جس کے لیے وہ اکرم چودھری سے مشاورت کریں گے. ان کا کہنا تھا کہ ریپبلکن پارٹی اور مسلمانوں کی بہت سی اقدار مشترک ہیں. ان کی کوشش ہوگی کہ وہ مستقبل میں بھی مسلم ووٹرز کی توجہ حاصل کریں گے. Issues that are important to the community, which I think basically are Republican values. Keep taxes down, have safe streets, economic development, economic opportunity, job creation, educational opportunities. These are issues that are important to every community, and I want to make sure that the Muslim community is heard, that they have a seat at the table, and who better to sit next to me than my dear friend here. اس موقع پر اکرم چودھری نے مسلم کمیونٹی کی جانب سے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا. بروس بلیک مین 1 جنوری 2022 کو اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے. خرم شہزاد, 92 نیوز, واشنگٹن. گجر یوتھ فورم سعودی عرب کی جانب سے ملک رضا خان کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی, جس میں دیگر سیاسی, سماجی اور مذہبی شخصیات نے بھرپور شرکت کی. عمیر علی کی رپورٹ دیکھیے. دارالحکومت ریاض میں منعقد ہونے والی تقریب میں گجر یوتھ فورم کے سینئر وائس چیئرمین ملک رضا خان کا کہنا تھا کہ پاکستان سے باہر مقیم لاکھوں پاکستانی ملکی سرمایہ ہیں جو پردیس میں رہ کر ملک خدمت کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں, اور پاکستان میں بسنے والے افراد کو بھی چاہیے کہ وہ تعلیم کی جانب راغب ہوں, کیونکہ دنیا میں کامیابی کا واحد راستہ تعلیم ہی ہے. تقریب کے آرگنائزر گجر یوتھ فورم سعودی عرب کے انجینئر عبدالرحمان خان کا کہنا تھا کہ گجر یوتھ فورم اندرون اور بیرون ملک فلاحی اور سماجی بہبود کے لیے کام کر رہی ہے اور جذبہ خدمت سے سرشار ہے. تقریب میں بخت شیر خان, ممتاز خان, اسرار گجر, فرحاد, عمر زیب خان, الیاس رحیم سمیت دیگر نے خطاب کیا. عمیر علی, 92 نیوز, ریاض. متحدہ عرب امارات کی گولڈن جوبلی تقریبات کی مناسبت سے 50 درہم کے نئے نوٹ کا اجرا کیا گیا. متحدہ عرب امارات میں پولیمر مواد سے بنایا گیا یہ پہلا بینک نوٹ ہے. نئے نوٹ کے حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں مدثر خوشنود. امارات کے 50ویں قومی دن پر 50 درہم کے نئے نوٹ کا اجرا کر دیا گیا ہے. نئے نوٹ کے اگلے حصے میں دائیں جانب مرحوم شیخ زاید بن سلطان ال نیان کی تصویر ہے اور مرکز میں یونین کے دستاویز پر دستخط کرنے کے بعد بانیوں کی یادگاری تصویر سمیت وحدت الکرامہ کی تصویر بھی ہے, جبکہ امارات کے شہداء کی یادگار بائیں طرف ہے. بینک نوٹ کے پچھلے حصے میں مرحوم شیخ زاید بن سلطان کی یونین کے معاہدے پر دستخط کرنے والی تصویر اور اتحاد میوزیم کی تصویر شامل ہے, جس میں یونین کے قیام اور متحدہ عرب امارات کا پرچم پہلی بار بلند ہونے کا مشاہدہ کیا گیا ہے. مرکزی بینک 50 درہم کے قومی کرنسی کا نیا اجرا کر رہا ہے, جو کہ پولیمر سے بنا متحدہ عرب امارات کا پہلا بینک نوٹ ہوگا. پولیمر بینک نوٹ روایتی کاغذ کے بینک نوٹوں کے مقابلے میں زیادہ پائیدار ہوتے ہیں اور زیادہ وقت تک چلتے ہیں. پولیمر کو مکمل طور پر ری سائیکل کیا جا سکتا ہے, اس طرح ان کے ماحولیاتی اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے. نئے نوٹ میں بنفشی کے مختلف شیڈز, درمیان میں متحدہ عرب امارات کے قومی برانڈ کے فلورسنٹ نیلے نشانات اور ڈرائنگز کو جدید پرنٹنگ تکنیک کا استعمال کرتے ہوئے بنایا گیا ہے. نئے بینک نوٹ میں صارفین کے اعتماد کو بڑھانے اور جعل سازی کا مقابلہ کرنے کے لیے جدید ترین حفاظتی خصوصیات بھی شامل ہیں. نئے نوٹ مستقبل قریب میں مرکزی بینک کی شاہوں اور ATM میں دستیاب ہوں گے. موجودہ 50 درہم کا کرنسی نوٹ بھی گردش میں رہے گا, جس کی قدر کی ضمانت قانون کی طرف سے دی گئی ہے. پاکستانی اوورسیز کمیونٹی گلوبل کے ممبر بورڈ آف ڈائریکٹر سید سلیم اختر کا امارات کی گولڈن جوبلی کے موقع پر کہنا تھا کہ وہ UAE کے حکمرانوں کو مبارکباد دیتے ہیں, جن کے ویژن کی وجہ سے آج امارات دنیا کا سب سے تیزی سے ترقی کرنے والا ملک بن چکا ہے. 92 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ان کا کیا کہنا تھا, آئیے دیکھتے ہیں.
یو اے کی 50ویں سالگرہ ہے، نیشنل ڈے ہے، اور اس موقع پہ میں تو سب سے پہلے یہاں کے جو رولرز ہیں ان کو مبارکباد دینا چاہوں گا. ان کا زبردست ویژن ہے اور اس ویژن کی وجہ سے یہ ملک دنیا کا فاسٹسٹ گروئنگ کنٹری ہے. اور یہاں پہ سیکورٹی کے حالات زبردست ہیں. یہاں پہ ہم لوگ تقریباً 190 نیشنز آباد ہیں اور سب اپنا جو کام ہے وہ پوری سیکورٹی کے ساتھ، پوری حفاظت کے ساتھ وہ یہاں پہ کرتے ہیں. انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس آف پاکستان کے یو اے ای چیپٹر کے جنرل سیکرٹری سید آصف زمان کا متحدہ عرب امارات کی 50ویں سالگرہ پر کہنا تھا کہ وہ امارات کی قیادت کو مبارکباد پیش کرتے ہیں جنہوں نے یو اے ای کی ترقی کو اس مقام پر پہنچایا جس کی مثال نہیں ملتی. 92 نیوز سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے ان کا اپنے پیغام میں مزید کا کہنا تھا. آئیے دیکھتے ہیں. میں یو اے ای کی قیادت کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جو ایک شاندار کارنامہ پوری دنیا کے لیے ایک مثال پیدا کری ہے کہ 50 سال کے اندر ملک کو اس ترقی پہ لے گئے ہیں کہ جس کی مثال ابھی تک دنیا میں نہیں ملتی. اور دوسرا یہ ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم ایز اے پاکستانی سیکھیں ان سے، اور جو اچھی چیزیں وہ سیکھیں گے. کیا وجہ ہے کہ آج یو اے ای ماشاءاللہ اتنی ترقی کر چکا ہے اور یہ ہمارا سیکنڈ ہوم ہے. ان میں جو مین تھنگ میں نے جو پچھلے میں تقریباً 25-26 سال سے یو اے ای کے اندر ہوں، میں نے یہ چیز سیکھی ہے. ایک تو یہ ہے کہ اتحاد بہت ہے آپس میں، ٹھیک ہے، اتحاد محبت ہونی چاہیے. یہاں بھی 7 ایمریٹس ہیں، جس طریقے سے ہمارے 4 صوبے ہیں یا 5 صوبے جو بھی آپ کہیں، لیکن ان میں اپنی میل محبت بہت زیادہ ہے جو ترقی کے لیے بہت ضروری ہے. دوسرا انصاف. آپ کا انصاف جو ہے وہ انصاف ایک عام آدمی کو ایک سستا انصاف ملتا ہے یہاں پہ. اور میرے کافی مسئلے مسائل یہاں پہ اس پیریڈ میں ہوئے، کیس مقدمہ پولیس سے جانا پڑا، کورٹ جانا پڑا. تو میں نے ایک بات یہ نوٹ کری کہ آپ کو اور یہاں کے لوکل کو بڑے سے بڑا ہو ایکول ٹریٹ کیا جاتا ہے. یو اے ای کے اندر ہر اس آدمی کو جس کے پاس کوئی ویژن ہے یا کوئی کریٹیوٹی ہے اور جو محنت کرنا چاہتا ہے اور محنت کر سکتا ہے، کیونکہ یہ بہت کمپیٹیٹیو مارکیٹ ہے. اٹس اے منی ورلڈ. یہ دنیا کا کیپٹل آپ کہہ سکتے ہیں، جس میں 200 ملکوں کے لوگ کام کرتے ہیں اور 200 لوگوں کے لوگ رہتے ہیں. یہاں آپ کو جو ڈائیورسٹی ملے گی اور جو چیزیں ملے گی وہ کہیں نہیں مل سکتی. پشاور میں قبائلی اصلاح کے لیے کھیلوں کا میلہ سج گیا. اسپورٹس فیسٹیول میں 3000 سے زائد کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں. پشاور سے عرفان موسیٰ زئی کی رپورٹ. پشاور کے قیوم سپورٹس کمپلیکس میں قبائلی اضلاع سپورٹس فیسٹیول سج گیا. فیسٹیول میں قبائلی اضلاع کے 3000 سے زائد کھلاڑی مختلف کھیلوں میں حصہ لیں گے. افتتاحی تقریب میں کھلاڑیوں نے مارچ پاس کیا. اسپورٹس فیسٹیول کے موقع پر ننھے بچوں نے پریڈ کا شاندار مظاہرہ کیا. کھلاڑیوں نے روایتی قبائلی رقص اتن کا مظاہرہ کیا تو صوبائی وزیر اقبال وزیر بھی میدان میں آ گئے. 7 روزہ فیسٹیول میں پشاور سمیت مختلف اضلاع میں ایتھلیٹکس، والی بال، باسکٹ بال، بیس بال، باڈی بلڈنگ، بیڈمنٹن، باکسنگ، کرکٹ، فٹ بال، ٹیبل ٹینس، جمناسٹک، ہاکی، جوڈو، کبڈی اور ویٹ لفٹنگ کے مقابلے ہوں گے. کیمرامین نیاز علی کے ساتھ عرفان موسیٰ زئی، 92 نیوز، پشاور.